بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویورز ایکسرسائز 2.2 کا کوشچن نمبر 12 سوال کرتے ہیں. اس میں بیسیکلی ہم مومنٹ آف اے فورس معلوم کرنا سیکھیں گے. ویکٹر انالیسس بک ٹو فالو. فائنڈ دا مومنٹ اباؤٹ دا پوائنٹ 5-1-3 آف دا فورس 4i پلس 2j پلس k تھرو دا پوائنٹ 5-2-4. اس میں جو فورس ہے جس کا مومنٹ آپ نے معلوم کرنا ہے وہ فورس آپ کے پاس یہ والی فورس ہے 4i پلس 2j پلس k یونٹ ویکٹر. یہ فورس ہے. اب دو چیزیں ہوتی ہیں, فورس کس پوائنٹ سے پاس کرتی ہے اور کس پوائنٹ کے اباؤٹ مومنٹ معلوم کرنا ہے. تو یہ فورس اس پوائنٹ سے, کیپ ان مائنڈ, اس پوائنٹ سے پاس کر رہی تھرو دا پوائنٹ. یہ دیکھیں نا, فورس جو ہے اس کا مومنٹ معلوم کرنا ہے تھرو دا پوائنٹ. کس پوائنٹ پہ؟ 5-2-4. فائنڈ دا مومنٹ اباؤٹ دا پوائنٹ آف دا فورس. یہ پوائنٹ, اس پوائنٹ سے فورس پاس کر رہی ہے اور مومنٹ معلوم کرنا ہے اباؤٹ دا پوائنٹ 5-1-3. ونس اگین آئی ریپیٹ اٹ, فائنڈ دا مومنٹ اباؤٹ دا پوائنٹ, اس پوائنٹ کے اباؤٹ معلوم کرنا ہے. یہی کلیئر کرنا چاہیے آپ کو سب سے پہلے کہ کس پوائنٹ کے اباؤٹ مومنٹ معلوم کرنا ہے اور فورس کس پوائنٹ سے پاس کر رہی ہے. تو یہ ان کا فرق کرنا انتہائی ضروری ہے. ابھی میں اس کے ڈائیگرام سے بھی آپ کو سمجھاتا ہوں کہ کیوں ضروری ہے. اب آپ اس پوائنٹ, پہلا جو پوائنٹ دیا تھا 5-1-3, جس پوائنٹ کے اباؤٹ مومنٹ آف دا فورس معلوم کرنا ہے اس کو آپ اے سپوز کر لیتے ہیں, اور یہ والا پوائنٹ جس پوائنٹ سے فورس پاس کر رہی ہے اسے ہم بی سپوز کر لیتے ہیں. تو فورس جو ہے اس کو ہم ایف سپوز کر لیتے ہیں, 4i پلس 2j پلس k. اب جو اس کی ڈائیگرام بنتی ہے وہ پیپر میں بنانے کی ضرورت تو نہیں ہے, لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے کہ یہ تو ہوگی فورس ایف. یہ وہ پوائنٹ ہے بی جس پوائنٹ سے وہ پاس کر رہی ہے. دیکھیں نا, فورس تھرو دا پوائنٹ, فورس اس پوائنٹ سے پاس کر رہی ہے 5-2-4, اور مومنٹ معلوم کرنا ہے اس پوائنٹ کے اباؤٹ, اے کے اباؤٹ, جو کہ ہے 5-1-3. کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں اے سے بی تک کا ایک ویکٹر پلاٹ کرنا پڑے گا کہ یہ ویکٹر کیا ہے. تو ہمیں یہ, میں نے معلوم کر لیا ویکٹر اے بی. اب اے بی کی کیلکولیشن کیسے آئے گی؟ آپ نے سیکنڈ ایئر میں 7th چیپٹر میں ویکٹر میں پڑھا بھی ہوا ہے کہ اے بی ہوتا ہے بی مائنس اے. بی کے کوآرڈینیٹس ہیں 5-2-4 مائنس اے, 5-1-3 اے بی. یعنی یہ جو آخری ویکٹر ہے, جو پوائنٹ ہے, اس میں سے پہلا پوائنٹ کے کوآرڈینیٹس ہم سبٹریکٹ کرتے ہیں. ویکٹوری کریے اس طرح اے بی فائنڈ کرتے ہیں. اس کی بڑی ڈیٹیل ڈسکشن وہاں پہ 7th چیپٹر میں ہم نے سیکنڈ ایئر میں پڑھی ہوئی ہے. تو بی مائنس اے کر کے, بی 5-2-4 ہے اور اے آپ کے پاس 5-1-3 ہے. جب ہم یہ کرتے ہیں تو آپ کو پتا 5 میں سے 5 سبٹریکٹ ہو جائے گا, 5-5, اور 2 یہ والا مائنس بی اور یہ والا مائنس بی پلس بن جائے گا, 2+1, اور 4-3 ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, یہ پھر بن گیا 5-5 0 ہو گیا, 2+1 3 ہو گیا, اور 4-3 ہو گیا 1. تو اے بی پوائنٹ, اے بی ویکٹر ہمارے پاس آ گیا 0-3-1. اب یہ تو ایکسپلینیشن ہم نے کر دی. مومنٹ آف دا فورس کا فارمولا جو ہے آپ کو یاد ہے وہ کیا تھا؟ اے بی کراس ایف. مومنٹ آف دا فورس از اکول ٹو اے بی کراس ایف. اے بی اور ایف کی کراس پروڈکٹ. اے بی ہم نے معلوم کیا, کراس پروڈکٹ کا فارمولا بھی آپ کو یاد ہے کہ ڈٹرمیننٹ ہوتا ہے 3/3 کا, جس کی فرسٹ رو میں لکھتے ہیں آئی جے کے یونٹ ویکٹر, سیکنڈ رو میں پہلا ویکٹر آئے گا جو کہ اے بی ہے, اور اے بی آپ کے پاس کیا ہے 0-3-1. یہ آپ نے پہلا ویکٹر 0-3-1 لکھ دیا. اور اس ڈٹرمیننٹ کی تھرڈ رو میں ویکٹر ایف آئے گا. ویکٹر ایف آپ کے سامنے ہے, وہ ہے 4-2-1. اس کی کمپوننٹس آ جاتی ہیں 4-2-1. ہاں جی, مومنٹ آف دا فورس کا فارمولا ہے اے بی کراس ایف یا آر کراس ایف. تو اس وقت اے بی ہمارے پاس جو ہے وہ 0-3-1 ہے اور ایف آپ کے پاس 4-2-1 ہے. اس ڈٹرمیننٹ کو ایکسپینڈ کر لیں جو, تو آنسر آپ کے پاس آئے گا آئی پلس 4j-12k. دس گیوز یو دا moment of the force through the point 5-2-4 about the point 5-1-3. hopefully aapko clear ho gaya hoga.